والا او آبائی ہی فی حوض حصہ اوتے وفی کل سات من ساوت لیل و نہار ولیم و حفظم و قائدم و نصرم و دلیلم و عینن حتی تسکنہو و رزقا طوان و تمتیہو فیہا طویلہ یا مدبر الامور و یا باعثا من فی القبور یا مجری البہور یا ملین الحدید لے داود علیہ السلام یا مولتی یا سیدتو اغیسینی اللہم بحق سیدتا وابیہا وبالہا وبنیہا وسر المستودع فیہا انتو صلی علی محمد و آل محمد و افوزو آمری الاللہ ان اللہ بصیرم بالعباد اللہم آجل ولیک الفرج آمین ہر بندہ آکھے اللہم آجل ولیک الفرج اللہم آجل ولیک الفرج دعائیں دی قبولیت وسے بآواز بلند صلوات عظیم عبادت بہت بڑا مجمع صادق آل محمد پہ فرمائنن کہ ایسی عبادت ہے اساں چوڑاں تے درود دا بھیجنا جیندے پڑھن نال گناہائی میں جھن دیں جیویں خیزاؤں دے موسم اچھ درختاں تو پتے جھن دیں میں بسم اللہ کرا زندگی دراز ہوں نے آباد رہو بھئی بسم اللہ کرا زندگی دراز ہوں نے کیا بات ہے تو سنجی وہ مولا دی عزدار ماتمی جیندے رام اللہ نے اپنے گھر میں علی کو اتار کر سار سے ہمیں حال آلی ہو بھئی ہر بندہ بولے حیدری یا علی علی میں بسم اللہ کرا زندگی دراز ہوں نے اللہ نے اپنے گھر میں علی کو اتار کر آخری حلالی تئیں ستر کو ذہنچ جا دے ونی اللہ نے اپنے گھر میں علی کو اتار کر اگیا دے فتوے کی ہر زبان پہ تالا لگا دیا میں بسم اللہ کروں یہ آلی آلی چلو بسم اللہ کروں زندگی دراز ہوں بابا جی سونے بول پائیو چار سترہ جناب دی جھولی تک پہنچا منا چاہنا وطن ہے گھارے کوئی تلانی نوکری ریونی نہیں پننی وطن اللہ تو صرف دعا ہے دعا دا لالچ ہر بندہ دعا کرے سی عرض کر رہے ہیں مولا دے ملنگاں تے ایمیں فتوے نہ لاتوں میں بسم اللہ کرائی نا اچھا جی خیر ہوئے اے آج سلامت رامن مولا دے ملنگاں تے ایمیں فتوے نہ لاتوں اگیا دے مولا دے ملنگ مولا دے دلدار وی ہوں دن مولا دے ملنگ مولا دے دلدار وی ہوں دن تو خیال کرے ایمیں موں نہ بھنا میں مولا دے ملنگا وچ مختار وی ہوں دن اے حد سلامت رامن ہر اچھے بسم اللہ زندگی ہوں دن اے آل یاد میں بسم اللہ کروں اے حد سلامت رامن جیڑے بلاندوین اسے سال ذریعے امام حسین نال معصوم تو اجازت دے ہو میں اپنے دادے مرہوم دی تھوڑی جن یاد تازہ کراؤں ہے نا اجازت سارے ہیں دی بھئی میں بسم اللہ کروں زندگی دراز ہوں میں نے بھئی جان مٹھی تے سونی سلوات پڑھو میں بسم اللہ کروں الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علیکم
من کان نبی آدم بین الماء والتین اتسے آواؤن الدرود بھیجو اللہ کھوڑا آواز کھولیں شفیعنا و بالکاؤس میں محمد المصطفیٰ و اشرف الانبیاء والمرسلین اچھے آواؤن الدرود بھیجو ہوں والا و خیئی و وزیرئی ہوں وابن امی امیر المؤمنین امام دنا اچھے آواؤن اللہ رود بھیجو اللہ صلی اللہ ماتم دی دعوت ہوں والا حسن المسموم ہوں والا حسین المظلوم المقتول البیارد کربلا دکھیاں تے لٹیاں بھینی دبھراؤ جنا مستوراں دیا واؤں دیا بزاریا گئے تے میڈی چاداری لٹی گئی ای وے واہ حسین بڑھ نہیں گئی کربلا میں بسم اللہ کرا اس سے دنا میں مجلس حسین نوکرا زندگی در آدم نے ہزار واریا کھا میں بسم اللہ کرا زندگی ہم نے بھائی بسم اللہ آدھی بیٹھی بزاری آگئی میں میری چاداری لٹی گئی آئی میں کر چھوڑ نہ ماتم کیوں شرم آکے بیٹھا رہوں نے میں بسم اللہ کرا میں کرا زندگی در آدم نے کیا بات ہے میں بسم اللہ کرا میں سڑا ہوں میں کرا بسم اللہ کرا آدھی بزاری آگئی جیڑا بڑھ کے قرآن ہے میں بسم اللہ کرا جوان سلامت ہوئی بھئی کیا بات ہے نو کرا زندگی در آدم نے آباد رہو نو کرا بسم اللہ کرا اچھا آدھی بزاری آگئی ویت میڈی چاداری لٹی گئی ای ویت واہ حسین بندہ امیرے جڑا جنتی ہے نہیں کر سگا واہ حسین جوانی ہوئی بھئی ویڈ سنوائے نا جیڑے ماتمی ہے بیٹھو میں بسم اللہ کرا نو کرا بسم اللہ آدھی تیڑے اکبر دے قاتل نال لین دی ودی آوے بیڑ مر ونجی آوے واہ حسین واہ حسین بسم اللہ کرا نو کرا ہزار واری آنکھاں زندگی در آدم نے بسم اللہ کرا واہ حسین آدھی پڑھ قرآن میں بزار بور کریں دیا وے صدقے صدقے بسم اللہ کرا لو کرا زندگی دراز ہم نے ہزار بریا کھا موہر علوین بسم اللہ کرا آدھی بیٹھی پردہ حسین کر چھوڑ نہ ماتم میں بسم اللہ کرا واہ حسین آخری عزدار تیر اوپائے ہو میں بسم اللہ کرا نہ کرا آدھی میں کلی نہیں میں دیا بھر جائے نال نہیں ہوئے واہ حسین نہ کرا جوانی ہوئی میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا زندگی در آدم نے کیا بات ہے اچھا ہزار بھریا کھاں بسم اللہ کرو پردہ پیاں کوئی باج گلا وہ قرآن کڑے کھے تے نہیں دل برداشت کرے دا ہوئے کلما
پڑاوان جلدی نا لکجے کار چھوڑنا ماتم نوکارا بسم اللہ ہوے کلمہ گویو گھن کپڑاوان جلدی نا روندے کیوں ودے ہیں واہ حسین ستر سنے سید شفقت رضا شاہ چاند نسادات مخدوم زادہ زوار پیر سید